بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے میں چولہا آن کر دوں، اس کے بعد آپ سے بات کرتا ہوں، کیونکہ تاجینی بنائے جا رہے ہیں اور تاجینی کا نیچے کا جو برتن ہے بہت موٹا ہے اور وہ گرم بہت دیر میں ہوگا، اس لیے ہم اس کو آن کر دیتے ہیں اور اس کے اوپر تاجینی کا نیچے کا برتن، نیچے کا پوٹ جو ہے اس کا رکھ دیتے ہیں اور اس کے اندر چیزیں ہم ڈالیں گے. میں نے اس کا پوٹ رکھ دیا. یہ پوٹ جو ہے 2 کلو کا پوٹ ہے اور کافی بھاری وزنی ہے تو خوبصورت، پکتا بھی اچھا ہے اس میں، لیکن یہ وزنی ہے 2 کلو کا. اور اس تاجینی کے جو اوپر کا ڈھکنا ہے وہ بھی 2 کلو کا ہے. میں نے ڈھکنے کو بھی اس کے اوپر ڈھانک دیتا ہوں تاکہ آپ کو نظر آئے. تاجینی جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے، مراکوں والے اس میں کھانا پکاتے ہیں. یہ بالکل اس کا پریشر کوکر کا کام کرتا ہے لیکن سلو چلتا ہے. اس میں کھانا پکانے میں کم از کم نہیں تو 35 سے 40 منٹ لگتے ہیں. ہے تو ٹائم لینا لیکن کھانا بہت ٹیسٹی بناتا ہے، لازمی بات ہے. مٹی کے برتنوں میں کھانا بہت بہترین بنتا ہے. اور اس کے سامان جو ہے میں یہاں لے آیا ہوں اپنے، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں اور اس میں ہم چیزیں رکھتے جائیں گے. میں نے آج تاجینی میں مچھلی پکانی ہے اور مچھلی جو ہے میں لے لی ہے، یہ آدھا کلو مچھلی 2 پیس ہیں، آپ کو دکھا دوں. پہلے میں اصل میں چاہ رہا تھا کہ نیچے پیاز رکھ دوں تو پھر آپ کو مچھلی دکھاؤں، تو چلیں آپ کو مچھلی تو دکھائی دوں. تو مچھلی میں نے کل رات ہی اس کو لانے کے فوراً بعد اس کے کٹ مارے، گہرے گہرے کٹ لگائے دونوں طرف اور یہ اندر سے صاف ہوئی ہوئی ایک دم، اور اس میں مسالہ لگا دیا اور اس کو میرینیٹ ہونے کے لیے رکھ دیا. یہ تقریباً 15-16 گھنٹے جو ہے میرینیٹ ہو چکی ہے اور ابھی میں فریج سے نکال کے اس کو میں نے باہر رکھا ہے تاکہ یہ دوبارہ تیار ہو جائے پکنے کے لیے. اب میں ذرا سا پیاز نیچے تاجینی کے برتن میں رکھوں اور پھر آپ سے بات کرتا ہوں. ہاں، یاد رہے ہم تاجینی موراکو کے برتن میں، میں نے کھانے کا تیل جو ہے 1.5 چمچ ڈال دیا ہے، ایک پکانے والا چمچ جو ہے 1.5 چمچ تقریباً ڈال دیا ہے. اور اس کو آن کیا تھا میں نے چولہے کو اور میرا تیل گرم ہو گیا ہے. میں سب سے پہلے اس میں پیاز ڈالوں گا، لیکن میں نے چولہے کو اس لیے آف کر دیا کہ ابھی میری سبزی کٹی نہیں ہے، تمام سبزی کٹ جائے گی تو اس کو میں دوبارہ آن کر دوں گا. بہرحال میں نے یہ پیاز ڈال دی. یہ پیاز وہ پیاز ہے جو گرین پیاز کے نیچے ہوتی ہے اور جب بچ جاتی ہے تو میں اس کو ایسے پانی کی بوٹل میں رکھ دیتا ہوں اور اس کی دوبارہ سے شاخیں نکل آتی ہیں اور میں ان کو استعمال کرتا ہوں. آپ چاہیں تو دوسری پیاز میں دکھا دوں آپ کو. دوسری پیاز جو ہے عام پیاز وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. میں وہ بھی ڈالوں گا، آدھی وہ ڈالوں گا اور آدھی وہ ڈالوں گا، کیونکہ اس کے پیاز کے ہی پانی میں تمام کھانا پکتا ہے. تو جناب عالی، میں نے فی الحال چولہا آف کر دیا اور تاجینی کے نیچلے حصے میں یہ پیاز میں اس طرح کتر کتر کے ڈال رہا ہوں اور انشاءاللہ آپ کے سامنے تمام چیزیں ڈالوں گا. تو میں آج تھوڑی سی سبزی آپ کے سامنے کاٹوں اور اس کے بعد ہم ڈالتے ہیں. میں نے ایک پیالے میں پانی لیا ہے اور یہ پانی اس لیے لیا ہے کہ اس میں میں نمک ڈال دوں گا، اور یہ میں نے نمک اس کے اندر ڈال دیا اور یہ نمک اس میں گھل جائے گا اور اس کے اندر پیالے کے پانی کے اندر جس میں نمک ہم نے ڈالا ہے اسی کے اندر ہم تمام سبزیاں ڈالیں گے. سبزیاں ویسے تو دھلی بھی ہیں لیکن ابھی اس کے پیسز کرنے کے بعد بھی اس میں ڈالیں گے تاکہ وہ نمک اس سبزی میں چلا جائے. میں نے ایک گاجر صاف کر لیے اور ایک آلو صاف کر لیا ہے، اس کے کتلے ہم کریں گے. کتلے بڑے ہونے چاہیے لیکن کیونکہ ہم نے اس میں مچھلی پکا رہا ہوں تو اتنے بڑے کتلوں کی ضرورت نہیں ہے، پھر بھی ہم لمبے لمبے کاٹیں گے. یہ ان کے یہاں کا رواج ہے کہ وہ اس قسم کے کتلے کاٹتے ہیں. میں نے آلو کے اس طرح کے کتلے کر دیے جس طرح کے موراکو کے لوگ کاٹتے ہیں، یہ میں نے کتلے کر دیے. اب اس کے بعد میں گاجر لیے، گاجر کی صفائی کرنے کے بعد تقریباً ہو چکی ہے صفائی کرنے کے بعد ہم گاجر کے بھی پانی کے اندر، نمک کے پانی میں گاجر کو بھی ڈال دیں گے تاکہ اس کی دوبارہ دھلائی اور اس میں نمک جو ہے
ایبزارب ہو جائے، اس کے اندر نمک پیوست ہو جائے، سمجھے جناب؟ تو میں نے یہ گاجر لی ہے اور گاجر کی کٹائی کر دی ہے آپ کے سامنے، اور اس کو بھی میں لمبا لمبا ہی کاٹوں گا، یہی ان کا مراکو والوں کا رواج ہے۔ پانی کا برتن میں اس طرف ہٹا دیتا ہوں تاکہ آپ کو کٹائی نظر آئے، اور یہ جو گاجر ہے ہم لمبا لمبا کاٹیں گے، زیادہ ٹکڑے نہیں کریں گے، بڑے بڑے رکھیں گے، پھر بھی میں ان کے لحاظ سے آدھے ٹکڑے کر رہا ہوں، وہ پوری پورے لمبے لمبے ٹکڑے رکھتے ہیں، یہ میں نے آدھے ٹکڑے اس کے گاجر کے کر دیے۔ یہ دوسری گاجر کا حصہ ہے اور اس کے بھی ہم اسی طرح ٹکڑے کر دیں گے۔ گرمی بہت ہے، میں اسی کے پاس آ کے بیٹھا ہوں تاکہ کچن کی گرمی لگے نہیں، تو اگر اے سی کی آواز آ رہی ہے تو میں معذرت خواہوں۔ یہ جناب علی میں نے اس کے اندر ڈال دیے، ہم نے گاجر لی اور یہ لی، اس کے بعد پھول گوبھی کے چند پھول میں لوں گا، پھول گوبھی کے، اور ان کے بھی ٹکڑے کر کے اس کے اندر ڈال دوں گا، جس کے نیچے سے اس کی ڈنٹل کاٹ دیں گے، کیونکہ ڈنٹل سخت ہوتی ہے اور گلنے میں ٹائم لیتا ہے، تو وہ بھی میں نے اس کے اندر ڈال دیے، چند پھول اس کی گوبھی کے لیے، پھول گوبھی کے۔ آپ کو جو بھی سبزی میسر ہو وہ کریں، وہ لوگ بہت سبزی کھاتے ہیں اور ہر چیز سبزی میں پکاتے ہیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ سبزی کا استعمال انہیں پتہ ہے، اور ان کے یہاں بہت ہوتی ہے زیتون کا تیل اور زیتون، اس کے علاوہ ان کی اندر اور نیمبو، یہ تین چار ان کے گر ہیں کھانا پکانے کے، وہ میں بھی استعمال کر رہا ہوں۔ اب ہم ٹماٹر کے کیوب کاٹ لیں گے، ٹماٹر کے بھی کیوب کاٹ لیں گے، اور ٹماٹر کے کیوب میں بتاتا ہوں کہ وہ کس طرح ڈالیں گے اور کس طرح وہ ڈالتے ہیں، میں دکھاتا ہوں آپ کو۔ میں نے دو ٹماٹر لیے، ان کے کیوب میں کاٹتا ہوں، اوپری حصہ میں کاٹ دوں گا، نکل جائے گا کیونکہ میں نے کٹ مار دیا ہے ٹماٹر کی کیوب، ہم کاٹیں گے۔ یہ جناب علی یہ اوپری حصہ اس کا میں نے نکال دیا، اور زبردست ٹماٹر ماشاء اللہ تبارک اللہ، اس کے زیادہ چھوٹے نہیں بلکہ کتنے بڑے بڑے کیوب کاٹیں گے، جتنے بڑے میں کاٹ رہا ہوں، ڈنٹل کی جگہ تھوڑی سی نکال دیجیے۔ جب کسان سبزی لگاتا ہے، بہت محنت کرتا ہے، ان کی قدر کرنا چاہیے، ہماری چیزیں ہم لوگ بہت ضائع کرتے ہیں پکانے میں، بالکل ضائع نہیں کرنا چاہیے، منیمم اس کی کٹائی میں نکالنا چاہیے۔ بہرحال یہ میں نے نکال دیے، یہ نکال دیے، یہ کیوب بنا دیے، یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، میں نے کیوب بنا دیے، اور کیوب بہترین قسم کی ٹماٹر کے کیوب بن گئے، ہم نے کچرا لا ہٹا دیا۔ اور جناب ٹماٹروں کو میں پلیٹ کے اندر رکھتا ہوں، جب ڈالوں گا تاجینی کے اندر تو میں آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ تمام چیزیں کیمیکل سے دھلی ہیں، اس کے بعد گرم پانی سے اور نمک سے بھی دھلی ہوئی ہیں، اس میں کوئی الحمدللہ انشاءاللہ کوئی جراثیم نہیں ہوگا۔ ایک ٹماٹر جو ہے وہ اوپر رکھتے ہیں، اس لیے میں اس کو صرف آدھا کاٹوں گا، آدھا کر کے، وہ لوگ اوپر رکھتے ہیں، وہ خوبصورت بھی لگتا ہے اور پکتے وقت وہ نرم ہو جاتا ہے، تو اس کو آدھا کاٹوں گا اور اس کے نچلے حصے کو میں کیوب بنا دوں گا۔ میں نے اس کے پھر کیوب بنا دیے، اور یہ کیوب میں نے اپنی پلیٹ کے اندر رکھ دیے، جب ڈالیں گے تو آپ کو دکھا دوں گا میں کس طرح رکھتے ہیں۔ اب جناب باری ہے ادرک کی، ادرک جس طرح ہمارے یہاں کسی چیز کے اوپر ڈالتے ہیں وہ لوگ میش کر دیتے ہیں، ہم بھی میش کر سکتے ہیں، لیکن جس طرح ہم میں جو ہے کیونکہ مچھلی ہے، اس میں جس طرح ہمارے یہاں ادرک جو ہے وہ حلیم کے لیے کاٹی جاتی ہے یا کسی کھانے کے اوپر لمبی لمبی کاٹی جاتی ہے، وہ اس طرح کی میں کاٹوں گا۔ ادرک کو صاف کرنے کا بہترین طریقہ چمچ ہے، چمچ کا استعمال کریں، وہ تمام جگہ سے ادرک جو ہے وہ صفائی کر دیتی ہے اور صفائی میں پہنچ جاتی ہے، اس لیے میں نے ادرک کے لیے چمچ استعمال کیا ہے، چمچ سے بہترین صفائی ہوتی ہے۔ ویسے تو یہاں کی ادرک ماشاءاللہ تبارک اللہ بغیر کیمیکل کے ہیں، بغیر ایسڈ کے ہیں، تو کھا سکتے ہیں، آپ چھلکا بھی یوز کر سکتے ہیں، مگر چند کھانوں میں چھلکا اچھا لگتا ہے،
وچن میں اچھا نہیں لگتا وہ خوبصورتی تو خراب کرتا ہے، اس لیے میں نے اتار دیا۔ اس کے بھی ہم باریک باریک کتلے کاٹیں گے اور پانی میں ڈال دیں گے۔ ادرک پیاز ہم نے ڈال دی، کاٹ دی۔ پیاز میں نے صرف وہی یوز کی ہے گرین پیاز کے نچلا حصہ، اور کچھ پتے استعمال کیے وہ گرین پیاز کے، میں نے یہ میرا پیاز کے میں نے کاٹ کے ڈال دیے۔ پیاز کافی ہے اس لیے میں دوسری پیاز نہیں ڈال رہا، ورنہ آپ دوسری پیاز بھی اس میں ڈال سکتے ہیں، ڈالنا چاہیں تو۔ باریک باریک لمبے لمبے کاٹ دیجیے۔ یہ ادرک کٹ چکی ہے ہماری، ادرک کو بھی میں پانی میں ڈال دیتا ہوں تاکہ اس میں نمک جو ہے وہ چلا جائے۔ ہماری رہ گئی شملہ مرچ۔ شملہ مرچ میں نے کاٹ رہا تھا، پھر میں رک گیا آپ کو دکھانے کے چکر میں کہ اس کو بھی کیوں کس طرح کاٹیں گے۔ یہ ادرک کے ٹکڑے جتنے باریک اور لمبے ہو سکیں آپ کاٹیے، جس طرح حلیم میں ڈالتے ہیں اس طرح کاٹ لیجیے۔ ادرک ہماری کٹ چکی، اب ہماری شملہ مرچ کی باری ہے۔ شملہ مرچ بھی آدھی کٹ چکی ہے، میں پھر بھی آپ کو دکھانے کے لیے میں ہاتھ رک دیا تھا۔ یہ دیکھیں شملہ مرچ، اس کے دانے نکال دیں گے، بیچ کا نکال دیں گے ہم، سخت ایریا سخت جگہ سے نکال دیں گے، اور اس کے بعد لمبا لمبا اس کو اس طرح کاٹیے۔ جو چیز آپ کو پسند نہیں ہے وہ آپ نکال دیں، لمبے لمبے کاٹیں، اور اس کے بعد شملہ مرچ کو بھی ہم اس طرح کاٹ لیں گے۔ ہماری سبزی تقریباً تمام کے تمام کٹ چکی، جتنی ہم لینا تھا ہم نے لے لی، اور مچھلی ہماری میرینیٹ ہوئی ہوئی ہے، ابھی ہم تاجینی میں سجائیں گے ان چیزوں کو، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ تاجینی کے پاٹ میں نے کھانے والا تیل، ابھی میں نے زیتون کا تیل استعمال نہیں کیا ہے بلکہ نباتاتی آئل استعمال کیا ہے، اور میں نے استعمال کیا اس دفعہ نور کا شمس آئل ہے وہ استعمال کیا ہے، 1.5 سے 2 چمچ کھانے کے میں نے تیل اس لیے ڈالا ہے کہ مچھلی جو ہے وہ تل جائے، اس کے اندر بھن جائے۔ اور میں نے پیاز ڈال دی ہے، جس میں گرین پیاز کے نچلا حصہ، اور آپ عام پیاز بھی ڈال سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اب ہم اس کے اوپر مچھلی رکھیں گے۔ مچھلی پہلے سے میرینیٹ ہوئی ہے، میں انشاءاللہ میرے پیج پہ جب میں ریسیپی لکھوں گا تو میرینیشن مچھلی کی کیسے کرتے ہیں وہ لکھ دوں گا۔ یہ میں نے مچھلی رکھ دی، یہ 1/2 کلو مچھلی میں نے لی ہے، اس کا جو سیرپ ہے وہ بھی ڈال دیتا ہوں۔ یہ میں نے مچھلی ڈال دی، ڈالنے کے بعد اب سب سے پہلے اس پہ تھوڑے سے ٹماٹر، پورے نہیں رکھیں گے، تھوڑے سے ٹماٹر ڈالیں گے تاکہ اس کا رس جو ہے نکل کے اس کو پکنے میں مدد دے، مچھلی کو پکنے میں مدد دے۔ 4-6 پیسز رکھیں گے، باقی پیسز بعد میں ڈالیں گے۔ اور اس کے بعد ہم سخت چیزیں پہلے ڈالیں گے۔ سخت چیزوں میں میں نے پانی میں ڈالا ہوا ہے نمک کے گاجر، اور وہ اسی طرح سجاتے ہیں لیکن وہ جو ہے اور لمبے کاٹتے ہیں ان کو، مراکو والے، اور آلو، جو چیزیں جلدی گلتی ہیں ان کو اوپر رکھیں گے، مثال کے طور پہ پھول گوبھی ہم کو اوپر رکھنی ہوگی، گاجر، آلو۔ خوبصورتی کے ساتھ سجاتے ہیں وہ لوگ، بہت خوبصورتی کے ساتھ سجاتے ہیں آلو۔ اب ہم اس پہ پھول گوبھی،
अदरक, तमाम चीज़ें हमारी तकरीबन डल चुकी। अब आखिर में हम इसके ऊपर शिमला मिर्च, चूल्हा फिलहाल मैंने बंद कर दिया था क्योंकि वरना प्याज ज़्यादा पक जाती, इसलिए मैंने बंद कर दिया था। अभी दोबारा इसको चूल्हे पे चढ़ा, चूल्हे पे ही है लेकिन इसको बंद किया हुआ है स्विच को, मैं इसको ऑन कर दूंगा। शिमला मिर्च, शिमला मिर्च डलने के बाद अब इसके ऊपर हम सॉसेस डालेंगे। सॉस में सबसे पहले मैं अपने टमाटर सॉस डालूंगा। टमाटर सॉस मेरा घर का बना हुआ होता है, आप चाहें तो अब बाजार भी डाल सकते हैं। टमाटर सॉस 1.5 से 2 चम्मच, इसमें थोड़ा सा मैंने पानी मिक्स किया है ताकि नमी आ जाए। या आप है ना चूरी, मंचूरी लेके उसको अंदर पानी डाल के वो डाल सकते हैं, टमाटर पेस्ट डाल सकते हैं, जो आपका दिल करे डालिएगा, कोई मसला ऐसे बड़े नहीं है। खाना पकाना है इंशाअल्लाह ज़बरदस्त पकेगा। टमाटर सॉस डालने के बाद इसी के अंदर मैं थोड़ा सा पानी डालूंगा और इसको ऊपर से डालूंगा। मैं अब हॉट सॉस डालूंगा। हॉट सॉस में मेरे पास लाल मिर्चों की चटनी बनी हुई घर की है, आप चाहें तो लाल मिर्चें थोड़ा सा गीला करके आप ये चटनी के अंदर जो है, मेरी जो चटनी बनी हुई है इसके अंदर जो है सिर्फ लहसुन पड़ा हुआ है, लहसुन और लाल मिर्चें साबित वाली ताज़ी को मैंने पीस के रखा है। अब हम फिर है ना दोबारा इस पे टमाटर लगा देंगे, जहाँ जहाँ आपको दिखे कि यहाँ खूबसूरत दिखना चाहिए वहाँ आप टमाटर लगा दें। मछली और सब्जी पका रहे हैं, नमक वैसे मछली के अंदर है, मछली के मसाले में नमक है, और नमक वो जो है वो मैंने सब्जी को धोते वक्त नमक डाला था उसका भी नमक है। वो इसके ऊपर इस तरह एक टमाटर सजा देते हैं, वो मैंने सजा दिया, जब पकेगा तो ये नीचे बैठेगा। अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट उनका खाने के अंदर जो चीज़ होती है वो होता है नींबू, और नींबू जो होता है उनका वो जनाब तुरसी वाला होता है, पका हुआ होता है, या आप अचार का कह लें अचार का होता है नींबू, ये तुरसी वाला ही नींबू है, पका हुआ नींबू है, इसलिए ये वासनी बाहर आ जाएगा। नींबू काटने में जब आप काटा करें तो नीचे का हिस्सा काटें नींबू का, पूरे नींबू का निचला हिस्सा काटें और बीच के हिस्से एक आधे इंच से भी कम 1-2 मिलीमीटर छोड़ दें, और फिर ऊपर का हिस्सा काटें तो बीच वाले हिस्से में सारे बीच चले जाते हैं और निचले हिस्से में नहीं होते। इसमें अलहम्दुलिल्लाह अगर एक हाथ आ गया तो उसको हम निकाल देंगे, अलहम्दुलिल्लाह इसमें कोई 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 बीज नहीं है। मैंने आधे आधा नींबू जो है वो उसमें वो बना रहा हूँ, कबाब बना रहा हूँ, गोला कबाब टाइप के उसमें इस्तेमाल कर लिया और आधा नींबू इसमें डाल दिया। अब बाकी जितने हमारे पॉट्स हैं इनमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि इसमें सिरप आ जाए और हमारे पॉट भी साफ़ हो जाए। अब आखिर में हमारे पास अदरक और लहसुन जो है वो एशियंस का खाना है, हम ये पेस्ट है अदरक और लहसुन का पेस्ट थोड़ा थोड़ा करके डाल दें। मैं पकाते वक्त चखूंगा, अगर नमक की कमी हुई तो नमक डाल दूंगा, लेकिन अभी भी मैं थोड़ा सा नमक ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा नमक। थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया, लाया तो मैं ज़्यादा था लेकिन मैंने डालूंगा, और मैं इसके ऊपर ज़ीरा पाउडर डालूंगा ताकि खुशबू तमाम खाने में आ जाए। जो लोग भी ज़ीरा पाउडर इस्तेमाल करते हैं और ज़ीरा इस्तेमाल करते हैं
और मैंने एक ताज्जुब बात देखी कि अदरक का वो है ना सूखा के उसको पाउडर बना लेते हैं, उनके घरों में होता है ये तमाम चीज़ें उनके घरों की होती है। अब ऊपर से मैं अनारदाने, अगर आपके पास हो ताज़ा अनार डाल दीजिए, खट्टा मीठा लगेगा, मज़ा आएगा, टेस्ट देगा वो, थोड़ा सा 2 चम्मच खाने के अनारदाना लीजिए। हमारी ताजी नहीं तैयार हो गई, इसको ढकेंगे और 20 से 25 मिनट पकेगी ये, 20-25 मिनट के, 10 हर 10 मिनट के बाद मैं इसको उठा के देखूंगा, और 20 से 25 मिनट ये पकेगी, और पकने के बाद जब ये पक जाएगी और पकने में आ जाएगी तो मैं इसके ऊपर जैतून और जैतून के कतले और जैतून का तेल, ये 3 चीज़ इस्तेमाल करूँगा। ये मेरा जैतून का तेल रखा है नाजिक का है, जैतून ऑलिव ऑयल ज़बरदस्त है, तो इंशाल्लाह ये मैं इसमें डालूंगा मैं आपके सामने, और आखिर के अंदर उसके बाद जब मैं जैतून का तेल डालूंगा तो मैंने धनिया लेके रखा हुआ है, और धनिया को मैं इस तरह पैक करके रखता हूँ फ्रिज के अंदर, तो मैंने इस धनिया के ऊपर गार्निश करूँगा। आप कहें तो मैं अभी सामने भी कर सकता हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ताजी दिखाने में थोड़ा सा धनिया भी ऊपर गार्निश कर देता हूँ, ताकि आपको ताजगी की खूबसूरती और पकवान का पता चले। ये तमाम चीज़ें केमिकल से धुली हुई हैं और नमक के पानी से धुली हुई हैं, इसलिए ये इसकी वो हालत नहीं रहती जो ताज़ी एकदम मार्केट से लाओ, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सही है। हमने धनिया भी डाल दिया, अब हमारी ताजिनी कंप्लीट हो गई। अब इसको हम चूल्हे को मैं ऑन कर दूंगा, ये 20 मिनट कम से कम लेगा पकने के अंदर, और इसको हम ढक देंगे। याद रहे नीचे हमने 1 से 1.5 चम्मच तेल डाला है। ये हमारी ताजिनी कंप्लीट हो गई, उम्मीद है आप भी बनाएंगे, उम्मीद है मुझे दुआओं में याद रखेंगे, दुआओं की सख्त ज़रूरत रहती है, आप दुआ किया करें, दुआ ज़रूर किया करें, मेरी मेरे हाल के लिए सबके लिए दुआ किए करें, और मैं आप सबके लिए दुआ गो रहता हूँ, ख़ास तौर से उनके जिनके मेरे पास नाम आ गए, सब्सक्राइबर्स हैं मेरे, और मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो रोज़ाना मुझे फ़ोन करते हैं, और उनको भी दुआओं की बोलने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपनी ड्यूटी पूरी कर रहा हूँ। उम्मीद है आप समझ में आ गया हुआ, उम्मीद है आप जब ताजिनी हमारी से पक जाएगी तो मैं आपको अच्छी तरह दिखा दूँगा।